السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ تمام کا ایک بار پھر اسلامک چینل اسٹوڈیو پر استقبال ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو دانیال نام کے متعلق ہے۔ دانیال نام کا مطلب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ نام دانیال، جنس لڑکا، زبان فارسی عربی، مطلب ہوشیار عادل۔ دانیال نام فارسی اور عربی دونوں زبانوں میں استعمال ہوتا ہے۔ دانیال نام کے معنی ہے ہوشیار اور عادل۔ یہ نام لڑکوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور دانیال نام رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو اگلی ویڈیو کس نام پر چاہیے۔ جزاکم اللہ خیر۔